بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وجميع اهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما والحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. مهترم محترم برادران عزيز سلسلك مخلصين اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ آپ کے اخلاق مبارکہ کی روشنی میں اس پر ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور یہ آج اس کی قسط پچاسی ہے آج کی ہماری گفتگو کا جو خصوصی موضوع ہے وہ احادیث مبارکہ اور قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں معاشرے میں خواتین کا مقام اللہ سبحانہ و تعالی اور اس کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے معاشرے میں خواتین کو کیا مقام دیا اس پر ہم روشنی ڈالیں گے میرے عزیزوں اور دوستوں عورت کے ساتھ ہر زمانے میں ظلم ہوتا رہا ہے مرد نے اسے برابر کی حیثیت نہیں دی اسے کم تر سمجھا اس کے حقوق پامال کیے اور اس کے ساتھ غیر اخلاقی بلکہ بسا اوقات غیر انسانی رویہ اختیار کیا عورت اپنی طبعی کمزوری کی وجہ سے یہ سب برداشت کرتی رہی اور شاید کبھی احتجاج کی بھی جرت نہیں کی خواتین کے ساتھ عرب کی سوسائٹی کے اندر بدترین سلوک کیا جاتا تھا لڑکیوں کو كو سے ننگ سمجھا جاتا بسا اوقات انہیں زندہ درگور کر دیا جاتا ان کی موت کو ان کی حیات سے بہتر تصور کیا جاتا اور ان کے مالی حقوق نہیں تھے وراثت میں ان کا کوئی حصہ نہیں تھا وہ زندہ بھی ہیں تو ان کو بوجھ سمجھا جاتا تھا بوجھ ہی سمجھ کر ان کی پرورش ہوتی تھی اس صورتحال کے خلاف اسلام نے آواز اٹھائی سماج میں انہیں برابری کا مقام دیا اور ان کے خلاف ہر طرح کی دست درازی کو جرم قرار دیا جائیداد میں ان کا حق مقرر کیا اس دیواجی زندگی میں عورت و مرد کے حقوق و فرائض متعین کیے معاشرے میں انہیں اپنا رول ادا کرنے کے مواقع فراہم کیے عورت کو مرد کا زمیمہ نہیں قرار دیا بلکہ اس کی انفرادیت کا اعلان کیا اور کہا کہ دونوں خدا کے بندے ہیں اور اس کے سامنے جواب دہ ہیں ان میں سے جو حسن عمل کا توشہ لے کر اس کے حضور پہنچے گا وہ کامیاب ہوگا اور جو اس سے خالی ہوگا وہ ناکام وہ نامراد ہوگا اسلام سے پہلے عرب میں عورت کی خاندانی زندگی نهاية قابل رحمتي، قدر و منزلت درك نار، جانوروں جان زیادہ سي زيادة، وقات نهيدي تھی حضرت عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه، موقع پر إرشاد فرمايا، والله إن كنا في الجاهلية ما نعد للنساء أمرا، حتى أنزل الله تعالى فيهن. ما انزل وقسم لهم ما قسم خدا کی قسم زمانے جاہلیت میں ہماری نظر میں عورتوں کی کوئی حیثیت نہیں تھی حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے متعلق جو احکام نازل کرنا چاہے نازل کر دیے اور جو حقوق ان کے لیے مقرر کرنا تھے مقرر کر دیے زمانے جاہلیت میں مزید ستم یہ تھا کہ عورت جانوروں اور دوسرے ساز و سامان کی طرح رہن تک رکھی جا سکتی تھی وہ رہن ہی نہیں رکھی جاتی تھی بلکہ فروخت بھی کی جاتی تھی غرضے کے وہ محض مرد کی خواہشات نفسانی کی تسکین کا ذریعہ تھی اور مرد پر اس کی طرف سے کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی تھی اسلام نے بتایا کہ عورت کے بھی مرد پر ایسے ہی حقوق ہیں جیسے مرد کے عورت پر ہیں اور وہ ہر طرح کے انصاف اور نیک سلوک کی حقدار ہیں اسلام نے نکاح کو ایک معاہدہ قرار دے کر بھی اس امر کی طرف اشارہ کیا وہ آخذ نمن کم میسا <غلیظًا> یہ سورہ نساء کی آیت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے اور تمہاری عورتیں تم سے مضبوط عہد لے چکی ہیں یہ قول و قرار نکاح کے وقت ہوتا ہے جب مرد عورت کے مہر و نفقے کی پوری ذمہ داری لیتا ہے اس مضبوط عہد کی تفسیر خود حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے خطبے میں یوں بیان فرمائی اتق اللہ فنس النساء نقم اخست من نبی او کما قال علیہ السلط والسلام عورتوں کے بارے میں اللہ سے درو کیونکہ تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور امانت لیا ہے میرے عزیزوں اور دوستوں یہ بات اپنی جگہ بالکل صحیح ہے کہ تاریخ انسانی میں اسلام نے پہلی مرتبہ عورت کو مستقل قانونی تشخص عطا کیا ہے جسے ہم لیگل اسٹیٹس کہتے ہیں لیگل اسٹیٹس دین اسلام نے دیا ہے وہ اپنی ذاتی ملکیت رکھ سکتی ہے اس کو حق ملکیت بھی حاصل ہے اور اس پر تصرف کا اختیار بھی ہے یہ قانونی تشخص اسلام نے عورت کو اس درجے دیا ہے کہ کسی اور مذہب نے عورت کا یہ تشخص تسلیم نہیں کیا اور نہ اسے عطا کیا روحانی اعتبار سے تو تمام مذاہب میں سمجھا یہی گیا ہے کہ عورت سر تاپا شر ہی شر ہے یہ گندگی کی پوٹلی ہے یہ برائی اور بدی کا سر چشمہ اور ممبا ہے انگریزی لفظ ایول جس کے معنی بدی برائی گناہگار اور شیطان و ابلیس لی لیے جاتے ہیں اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ لفظ ایو سے بنا ہے جو ہووا کے نام کا انگریزی ترجمہ ہے اسلام نے عورت کو بھرپور دینی و اخلاقی تشخص کے ساتھ بھرپور قانونی تشخص بھی عطا کیا ہے عورت کو پستی کے مقام سے اٹھا کر اسلام نے کس اعلیٰ و عرفہ مقام پر فائز کیا ہے یہاں آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کی جاتی ہے جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ دیگر مذاہب میں عورت کے متعلق جو غلط تصورات ہیں ان کا اسلام میں کس طرح ابطال کیا گیا سنن نسائی میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کے ساتھ محبت کرنا اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے یہ روایت منقول ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خب من الدنیا النساء والطیب قُرَّةُ جولہ فِي فصل حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ کو دنیا کی تمام چیزوں میں خواتین اور خوشبوِ محبوب اور پسندیدہ ہیں اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کے ساتھ حسنِ سلوكِ کی تلقينَ فرماي إشادَ فرمايا أطعموهنَّ مِمَّا تأكلون وكسوهنَّ مِمَّا تبتسون ولا تضربوهنَّ ولا تقبحوهنَّ أو كما قال عليه الصلاة والسلام هي رواية أبو داود الشريف کی ہے آپ ارشاد فرماتے ہیں تم جو کھاؤ وہی ان کو کھلاؤ جو پہنو وہی ان کو پہناؤ ان کو مار پیٹ مت کرو اور برا بھلا نہ کہو اس سے دو باتیں معلوم ہوئیں ایک یہ کہ کھانے پینے اور پہننے اوڑھنے میں انسان کا جو معیار ہے وہی اس کی بیوی کا بھی ہونا چاہیے خود اعلیٰ معیار کے ساتھ رہنا اور اسے کمتر معیار کی زندگی گزارنے پر مجبور کرنا صحیح نہیں ہے دوسرے یہ کہ اس کے ساتھ میل جول اور تعلقات میں شریفوں کا سب ہونا چاہیے جہالت اور بربریت کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے حضرت ابو حرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت ہے جو کہ ترمیزی شریف میں منقول ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا و خیا رکم اوکا قول علیہ الصلاة والسلام ایمان والوں میں سب سے زیادہ کامل ایمان اس شخص کا ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں تم میں بہتر لوگ وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے حق میں بہتر ہوں مطلب یہ ہے کہ اخلاق کی بلندی ہی سے ایمان کا اعلیٰ مقام حاصل ہوتا ہے جو شخص اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر سلوک کریں وہ معاشرے کا بہترین فرد ہے پیغمبر اسلام حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی مومن مرد کسی مومن عورت سے نفرت نہ کرے اگر اس کی کوئی خصلت اس کو ناپسند ہوگی تو کوئی دوسری خصلت اس کی پسند کے مطابق ہو گئی میرا عزیز اور دوستوں اسلام میں گھریلو زندگی میں نیکی اور انصاف کا سلوک کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس حسن سلوک کی تاکید کرتے ہوئے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم خیرکم خیر اوکم قال علیہ السلات وسلم تم میں سے اچھا وہی ہے جو اپنے اہل یعنی بی بیوی بچوں کے لیے اچھا ہے ایک اور روایت جو کہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے جس سے عورتوں کی فطیلت پتہ چلتی ہے عن ابی امامہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه كان يقول: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجه صالحه إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها سرته، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. کما قال علیہ وسلات وسلم یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تقوا کے بعد مومن نے جو سب سے اچھی چیز حاصل کی وہ ایسی نیک بیوی بی ہے کہ اگر شوہر اسے حکم دے تو اسے مانے اور اگر اس کی جانب دیکھے تو وہ اسے خوش کر دیں اور اگر وہ اس کے بھروسے پر قسم کھا لے تو اسے سچا کر دکھائے اور اگر وہ موجود نہ ہو تو عورت اپنی ذات اور اس کے مال میں اس کی خیر خواہی کرے اس امر میں امت مسلمہ کا اجماع ہے کہ بچے کی پرورش کی مستحق سب سے پہلے اس کی ماں ہے البتہ اس عمر میں اختلاف ہے کہ بچہ یا بچی کی پرورش کا حق ماں کو کتنی عمر تک رہتا ہے جب حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد نکلے تو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعقب کیا اور آواز دیں اے چچا اے چچا بس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بچی کا ہاتھ پکڑ لیا اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا اپنے چچا کی بیٹی کو لو چنانچہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اٹھا لیا اس بارے میں حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ علی رضی اللہ تعالی عنہ اور جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جھگڑا ہو گیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں نے اسے لے لیا ہے کیونکہ وہ میرے چچا کی بیٹی ہے اور جعفر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ وہ میرے چچا کی بیٹی ہے اور اس کی خالہ میرے نکاح میں ہے جبکہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ میرے بھائی کی بیٹی ہے پس رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کی خالہ کے حق میں فیصلہ دیا اور فرمایا الخالہ بمنزلت الام خالہ ماں کے درجے میں ہے حضرت عبداللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک عورت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ ان ابنی هذا كان بطنی له وعن والسدي له لہو وحجري له حواء لہو حوبہ طلقني وہ يَنْتَزِعَهُ مِنِّي اے اللہ کے رسول یہ میرا بیٹا ہے جس کے لیے میرا پیٹ ضرب تھا میری چھاتی مشکیزا اور میری گود اس کے لیے پناہ گاہ تھی اس کے باپ نے مجھے طلاق دے دی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اسے مجھ سے لے لیں اس پر رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انت احق کو بھی ما لم تن کہی تو اپنے بچے کی زیادہ مستحق ہے جب تک کہ تو دوسرا نکاح نہ کر لے وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمین والصلاة والسلام على النبی الكریم والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين